السلام علیکم سر، جزاک اللہ جی۔ میں نے کہا سر یہ میسیج تو میں نے بہت پہلے کیا تھا، شاید آپ نے لیٹ سنا، مصروف ہوں گے جی۔ میں نے کہا جو اللہ کا فضل ہے ابھی تو طبیعت کافی بہتر ہے، کہتا ہے کہ کھانسی کا بھی فرق ہے اور سانس کا بھی تھوڑا سا مسئلہ حل ہوا ہے۔ اور دوسرا سر بس ابھی وہ کہتا ہے کہ مجھے بھوک نہیں لگتی اتنی زیادہ، کم لگتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی زبان پہ نا دانے نکل آئے ہیں، یا پھر معدے کی وجہ ہے یا کیا ہے۔ اور تیسرا مسئلہ سر یہ ہے کہ اسے اطلام ہو رہا ہے بہت۔ اللہ برکاتہ جی بھائی، انشاءاللہ آپ کا پیشنٹ ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جائے گا الحمدللہ۔ ہمارا ڈیرہ اسماعیل خان سے بہت سارے پیشنٹ ہیں جو آن لائن میڈیسن منگواتے ہیں، تو آپ نے بھی اپنے بھائی کی میڈیسن منگوائی ہے ماشاءاللہ، اللہ پاک نے ان کو شفا دی ہے، ان کی کھانسی بھی ٹھیک ہوگی اور ان کا سانس کا مسئلہ بھی بہتر ہو گیا ہے۔ اور جو اس کا معدہ کا ڈسٹرب ہے اور جو اطلام ہو رہا ہے نا، اس کے معدے کی خرابی کی وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ آپ نے میڈیسن نا اسی کی سانس کی اور کھانسی کی میڈیسن منگوائی تھی، تو الحمدللہ ہماری تو میڈیسن پورے پاکستان پوری دنیا میں میڈیسن جاتی ہے۔ اب آپ کی جب میڈیسن ختم ہوگی نا آپ کے پیشنٹ کی، تو آپ دوبارہ منگوائیں گے تو پھر میں اس کی معدے کی بھی اور اس کے اطلام کی بھی دوائی ایڈ کر دوں گا، انشاءاللہ وہ بھی معاملہ اس کا ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔